अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKNN। नाज़रीन, नेब के हवाले से दो खबरें, एक ताज़ा तरीन खबर है और एक दिन पुराना खबर है। और एक चौधरी शुजात हुसैन और परवेज़ इलाही चौधरी बरादरान के हवाले से एक खुशखबरी है, और दूसरी बुरी खबर पीपल्स पार्टी के हवाले से, सिंध के वज़ीर आला के हवाले से, सिंध के सेनेट के डिप्टी चेयरमैन के हवाले से, जो कि नेब के हवाले से। और इन तमाम ख़बरों का निचोड़ यही निकलता है कि नेब को किस तरह इस्तेमाल किया जा रहा है। और जैसे जैसे ये ख़बरें गर्म होती रही हैं कि पीपल्स पार्टी इस सिस्टम में रहते हुए इमरान ख़ान को गिराने जा रही है, उनकी हुकूमत को गिराने जा रही है, इमरान ख़ान को रिप्लेस किया जा रहा है, इमरान ख़ान को -1 किया जा रहा है। और दूसरी जो मुख्तलिफ ख़बरें इधर उधर से आ रही हैं कि आसिफ अली ज़रदारी मुक़्तदर जो हलकों से डील करने जा रहे हैं, और वो डील उसमें यह है कि आप इमरान ख़ान को हटाएं और पार्लियामेंट जो है वो पार्लियामेंट के ज़रिए हटाएं। तो जैसे जैसे ये ख़बरें तेज़ होती जा रही हैं, इमरान ख़ान की तरफ से जो टूल है यानी नेब है वो सरगर्म होता जा रहा है। तो इस हवाले से आज हम तफसीलन बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो अपडेट्स और तज्ज़िये आपको मिलते रहें। और अपना फ़ीडबैक देने के लिए उस कमेंट्स जो है वो ज़रूर करें, अपनी राय का इज़हार करें ताकि हम आपकी राय भी सुन सकें। तो नेब ने आज लाहौर हाई कोर्ट के दो रुकनी बेंच में रिपोर्ट पेश की है, जिसमें चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी बरादरान के ख़िलाफ़ जो 20 साल आमदनी से जो ज़ायद असासों की जो इंक्वायरी थी, इन्वेस्टिगेशन थी, यानी इंक्वायरी का जो दूसरा मरला इन्वेस्टिगेशन है वो बंद कर दी गई है। लाहौर हाई कोर्ट को ये बता दिया गया है बुनियादी तौर पे ये इंक्वायरी 20 साल पुरानी है, और इस इंक्वायरी के बाद ये इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई, और नेब को एक मरहले पे ये वजाहत देना पड़ी कि चौधरी बरादरान के ख़िलाफ़ इन्वेस्टिगेशन जो है वो ताहाल जारी है। अब इस बाकी भी मामलात कही हैं, लेकिन नेब के इस अमल पे चौधरी बरादरान, चौधरी शुजात हुसैन और परवेज़ इलाही जो कि पंजाब असम्बली के स्पीकर हैं, वो नालां थे वज़ीर आज़म से। और फिर अब तो सेनेट के इंतखाबात भी आने हैं, तो वज़ीर आज़म ने उनको राज़ी करने की बहुत कोशिशें भी की। ताज़ा चौधरी शुजात हुसैन ने वज़ीर आज़म को यह भी मशवरा दिया कि अपोजिशन के हर बयान को आप जो है मतलब उसको उस पे मजाक उसका न बनाएं, उनकी तजावीज़ को संजीदगी से लें, और इल्ज़ामात या तनाव की जो कैफियत है, सूरत हाल है, उससे थोड़ा परहेज़ करें। ये मशवरा बुनियादी तौर पे एक जो पॉलिटिकल मफाहमत होती है उस हवाले से था, क्योंकि वज़ेदार लोग हैं, भले प्रो इस्टेब्लिशमेंट हों, भले इस्टेब्लिशमेंट के ताबेदारी करते हों, लेकिन एक जो होता है सियासी मफाहमत या डायलाग, उस पर ये यकीन रखते हैं। और उनका चौधरी बरादरान की सियासत यही रहे कि सबसे मिलजुल के चला जाए, और इंतकामी कार्रवाइयों के हवाले से मतलब डायरेक्ट वो इन्वॉल्व खैर नहीं होते। उनकी कोशिश होती है कि ठीक है मामला चलते रहें। तो उस तनाजुर में बयानात दिए थे, लेकिन नाराज़ थे, और नाराज़गी का इज़हार उन्होंने ख़ुद भी किया। फिर मुन्नस इलाही जो कि MNA हैं उन्होंने भी किया, और वज़ीर आज़म ने जो डिनर दिया था अपने इत्तेहादियों को, उसमें भी काफ लीग का कोई नुमाइंदा शरीक नहीं हुआ। हालांकि वफाकी काबीना में उनके पास काफ लीग के पास एक मिनिस्ट्री भी है, और उसके बावजूद यानी इत्तेहादी होने के बावजूद, और पंजाब में तो वाज़ाब्ता तौर पे इत्तेहादी भी हैं, स्पीकर भी परवेज़ इलाही है। और ये जो मामला है यानी इत्तेहादी होने के बावजूद नाराज़गी, और अब सेनेट के इंतखाबात होने को हैं उसमें भी उनको एंगेज करना, और फिर जो डील की ख़बरें आ रही हैं या इत्तेहादियों से इख्तलाफात की ख़बरें आ रही हैं, उनको ज़ायल करने के लिए ये तमाम कोशिशें की जा रही हैं इमरान खान की तरफ से। लेकिन सबसे बड़ी कोशिश जो थी वो आज उसका नतीजा बरामद हुआ है, वो लाहौर हाई कोर्ट से हुआ है। अब हाई कोर्ट को क्या कहना कि लाहौर हाई कोर्ट का क्या किरदार रहा है, उस हवाले से वो तारीख़ हमें मादी की बताती है कि लाहौर हाई कोर्ट का किरदार क्या रहा है। भुट्टो केस से लेकर परवेज़ मुशर्रफ केस तक
ایک ایک اگر اس کو گنا جائے تو کوئی مطلب آئیڈیل سچویشن نہیں ہے اور اچھی خبریں وہاں سے نہیں آتی. تو لاہور ہائی کورٹ میں آج جو نیب کے پراسیکیوٹر تھے انہوں نے 2 رکنی بینچ جو جسٹس صداقت علی سربراہی میں کام کر رہا تھا ان کو بتایا کہ جو چودھری شجاعت، چودھری پرویز الہی اور ان کی جو خاندان کے خلاف جو آمدنی سے زائد اثاثوں کا جو انکوائری تھی یعنی انویسٹیگیشن تھی اس کو نیب نے بند کر دیا ہے. تو بند کر دیا. اس کے بعد یہ درخواست سے اس کو لاہور ہائی کورٹ نے نمٹا دیا. یہ درخواست چودھری شجاعت والوں نے داخل کی تھی اور انہوں نے نیب کے خلاف داخل کی تھی کہ یہ ہمارے اوپر الزامات غلط ہیں، یہ ہے وہ ہے. تو نیب نے پھر آج یہ کر دیا، ان کو بڑا ریلیف دے دیا ہے. ویسے بھی نہ ان کو کوئی نوٹس جاری ہوا نہ ان کا، کیونکہ حکومت کے اتحادی تھے تو نیب پہ یہ تو آپ کو پتہ ہے نا، نیب ان معاملات میں نہیں پڑتا کہ حکومت اور حکومت کے اتحادی ان کے نہ وارنٹ ہوں گے، نہ ان کی گرفتاری کی استدعا کی جائے گی، نہ ان کو سمن طلبی کے لیے سمن کیے جائیں گے، نہ ان کے نوٹس ہوں گے. یہ فقط اور فقط جو ہے مطلوبہ سہولت جو ہے وہ اپوزیشن کو ملی ہوئی ہے کہ ان کے سمن بھی جاری ہوں گے، ان کے نوٹس بھی ہوں گے، ان کے جلد بازی میں ریفرنس بھی ہوں گے، ان کے گواہوں کی لسٹ تیار کی جائے گی. پھر ان کے جو سرکاری افسران جو ملوث ہوں یا نہ ہوں لیکن ان پر دباؤ بڑھایا جائے گا، لوگوں کو کوشش کی جائے گی وعدے معاف گواہ بنیں. یہ ساری اپوزیشن کے خلاف ہتھ کنڈے جو اب تک استعمال کیے جا رہے ہیں. بہرحال یہ چودھری شجاعت حسین اور چودھری برادری کو بڑا ریلیف مل گیا، لیکن دوسری طرف نیب کا کانٹا ابھی بھی پھنسا ہوا ہے. یعنی نیب کو جو ڈائریکشنز جا رہی ہیں وہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے. دوسری جو کل کی خبر تھی، مراد علی شاہ صاحب کو انرجی کے کیس میں اور اس کو باضابطہ طور پہ ملزم نامزد کیا گیا ہے اور بطور وزیر اعلیٰ ان کو جو ہے وزیر اعلیٰ طور پہ کام کریں، لیکن پہلے وزیر اعلیٰ ہوں گے عمران خان کی اس حکومت میں جس کے خلاف یہ ریفرنس فائل ہو گیا ہے. ویسے تو اس یہاں پہ سابق صدر، سابق وزیر اعظم، سابق اسپیکر، ڈپٹی، یہ سارے پیشیاں بھگت رہے ہیں، لیکن اب پیشیاں بھگتنے کی جو نمبر آ گیا ہے وہ مراد علی شاہ کے آ گیا ہے. تو نیب ایک طرف جو حکومت کے اتحادی ان کو اس طرح کے ریلیف دے رہا ہے اور دوسری طرف یہ ہے کہ یعنی ایک انویسٹیگیشن بند کرنے کی رپورٹ پیش کی جاتی ہے، بند کر دی جاتی ہے، اور دوسری طرف انویسٹیگیشن کو ریفرنس میں تبدیل کیا جاتا ہے اور وہ بھی ایک سٹنگ وزیر اعلیٰ کے خلاف. اور دوسری پیپلز پارٹی کے حوالے سے بری خبر یہ ہے کہ ڈپٹی چیئرمین سینٹ جو سلیم مانڈوی والا، جو کہ نیب چیئرمین کو یہ آفر کر رہے ہیں کہ آپ کو جو کوئی بلیک میل کر رہا ہے آپ ہمارے پاس کیس لے کے آئیں، پارلیمنٹ کے دروازے آپ کے لیے کھلے ہوئے ہیں. تو اس کے خلاف بھی جو ریفرنس دائر کیا گیا تھا جس میں اعجاز ہارون، ندیم مانڈوی والا سمیت باقی جو ملزمان ہیں ان کو احتساب عدالت نے طلب کر لیا ہے اور 4 فروری ان کی تاریخ رکھی گئی ہے. یہ 2 الگ الگ پیمانے ہیں جس سے ظاہر ہو رہا ہے کہ نیب اب بھی عمران خان کے تابع ہے. اور جیسے کہ میں نے پہلے یہ بتایا تھا کہ جب سے یہ معاملات چل رہے ہیں، یعنی جب سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی کوشش کرے کہ عمران خان کو ہٹا دے، سسٹم میں رہ کے ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لائی جائے پنجاب میں اور وفاق میں، تب سے عمران خان سرگرم ہوئے ہیں اور یہ جارحانہ پالیسی اختیار کی ہیں. ان کے پاس دوسرا تو کوئی آپشن ہے نہیں. ایک تو ان کے پاس ترجمانوں کی فوج ظفر موج ہے اور دوسرا ان کے پاس نیب کا ٹول ہے جس کے حوالے سے سلیم مانڈوی والا یعنی سینٹ کے ڈپٹی چیئرمین کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان کو عمران خان کو نہیں، نیب چیئرمین کو ایک خاتون کے ذریعے بلیک میل کیا جا رہا ہے. اب اس میں پتہ نہیں کتنی صداقت ہے. ویسے ویڈیو تو وہ عام ہوئی تھی، سب نے دیکھا تھا، جس میں سر سے پاؤں تک نیب چیئرمین صاحب وہ کر رہے تھے. اب اس کی ساری ویڈیو اس کے بعد کا کیا قصہ ہے وہ بھی ہمیں نہیں پتہ، ہم اس پہ تبصرہ بھی نہیں کر سکتے. لیکن یہ 2 پیمانے الگ الگ وہ ظاہر ہوتے ہیں، اس میں واضح ہوتا ہے اس سے کہ حکومت جو ہے وہ ان ڈیل کی خبروں سے پریشان ہے اور اس پریشانی کو یعنی خود کو ریلیف دینے کے لیے وہ نیب کو تیزی سے 2 جو رخ ہیں اس میں استعمال کرے. ایک تو اتحادیوں کو ریلیف دینے کے لیے اور ایک اپوزیشن کو زیادہ ان کی پکڑائی دھکڑائی کے لیے. تو وہ عمل شروع ہے. اب دیکھتے ہیں یہ قصہ کہاں تک پہنچتا ہے. آج کے لیے ہمیں دیجیے اجازت، دیکھتے رہیے ہمارا چینل.